السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمد وسلم أما بعد، محترم ناظرین، روزہ جہنم سے بچنے کے لیے ایک ڈھال ہے. جی ہاں، روزہ جہنم سے بچنے کے لیے ایک ڈھال ہے. یار یہ بخاری و مسلم کی حدیث ہے، بخاری و مسلم کے شریف میں یہ حدیث آئی ہوئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ روزہ ایک ڈھال ہے. روزے کے ڈھال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ روزے کی وجہ سے روزہ دار بہت سے گناہوں سے بچ جاتا ہے، یعنی یہ گناہ سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے، یہ گناہ سے بچنے کا ایک کیا ہے، ڈیفنس کا راستہ. جس طریقے سے ہم جنگ میں ڈھال کے ذریعے سے دشمنوں سے بچاؤ کرتے ہیں، ٹھیک اسی طریقے سے روزہ جہنم کا ایک کیا ہے، ڈھال ہے، جہنم سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ڈھال اور مضبوط قلعہ ہے. جس طریقے سے کوئی شخص قلعے میں بند ہو جاتا ہے اور اس پر کوئی دشمن حملہ نہیں کر سکتا ہے، ٹھیک اسی طریقے سے انسان کو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے روزہ رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ وہ جہنم کی آگ سے بچ سکے. یعنی روزہ جہنم سے دور رکھنے کا ایک ذریعہ ہے، ایک وسیلہ ہے. اسی طریقے سے اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ اس کی روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام جنۃ یستجن بها العبد من النار، کہ روزے ایسے ڈھال ہیں جن کے ذریعے آدمی جہنم کی آگ سے بچ سکتا ہے. یعنی جو شخص روزہ رکھتا ہے وہ شخص جہنم کی آگ سے انشاءاللہ بچ سکتا ہے. یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. تو دوستو ہمیں معلوم ہوا کہ روزہ کتنا اہم ہے ہمارے زندگی کے لیے، اسی لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور آپ بھی پختہ ارادہ رکھیں کہ اس روزے کے مبارک مہینے کو غنیمت جان کر اس مبارک مہینے میں زیادہ سے زیادہ روزہ رکھیں اور صلوات خمسہ کا پابند بنیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.